একবারও সিঙ্গেল নাই সবাইকে বলছি অলিম্পিয়ার সামনে থাকবে বাকি সিঙ্গেল নাই লাইনটা লম্বা হবে সুবুল্লাহ চৌধুরী সব তাসিম মাত্র একটা কথা জানতে আজ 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 হম লোক مغربی بنگال جمعیت علماء اور دیگر جماعتوں اور تنظیموں کے سربراہ یہاں موجود ہیں ہر مکتب فکر کے ذمہ داروں کو ہم نے دعوت دی ہے گین بافی مسجد اس کے نیچے پوجا پاٹ کرنے کے لیے یو پی گورنمنٹ نے ان کو اجازت دی ہے یہ اندھی نگری چوپٹ راج ہے مسلمان اللہ کے پیارے ہیں اور مسجد ہماری پیاری ہے یہ اللہ رب العالمین کا مقدس گھر ہے یہ لڑائی خداوند قدوس کے ساتھ ہے ہم گزارش کریں گے کورٹ کا جو آرڈر ہے آپ واپس لیجئے اور مسجد جیسے پاک پوتر تھی اس کو مسجد کو پاک پوتر رہنے دیجئے ورنہ یہ آپ خون کسے ہولی کھیلنا چاہتے ہیں یہ ہم لوگ نہیں مانیں گے آئندہ چل کر لاکھوں لاکھ لوگ یہاں سڑک پر اتریں گے جمہوریت میں سڑک پر اترنا ہندوستان کے دستور میں لکھا ہے کہ آپ اگر دکھی ہیں آپ اگر پریشان ہیں تو سڑک میں اتر کر آپ اپنا مطالبہ رکھ سکتے ہیں آج امرہ گین بافی مسجد تار نیچو تلائے پوجو پاربنے سمتی دیئے اتر پردیش سرکار امرا کٹور بھابے عدالت سمالوچنا کرتے پاربنا کنتو امرا بشیش بھابے اتر پردیش سرکار کے بولبو ای نگن کھیلا اپنارا بند کرون جے سدھانت دیئے سے سدھانت اپنارا فیروت نین 800 বছরের মসজিদ এটা কোন মন্দির ছিল না আপনারাই মিথ্যা কাগজ তৈরি করছেন মিথ্যা অজুহাত তৈরি করছেন আপনাদের হাতে সবকিছু আছে বাংলার মুসলমান ভারতের মুসলমান আমরা সক্রিয় হম লোক কমজোর নেই তাকতওয়ার হ্যায় আর মুত্তাহিদ হ্যায় ইসি এই ইহতেজাজ সে হম লোক লড়েঙ্গে আর লড়কে আপনা মকাম কো পুরা করেঙ্গে تمام لوگوں سے گزارش ہے سنگل سنگل لائن ہمارا اگیے جاچھی اپنا سنگل لائن آسن جار ورکنگ کمیٹی ممبر عبد السلام تم سامنے جاؤ سامنے گاڑی تھے چلو جاؤ مائک آتے تم اگیے جاؤ صدیق اللہ چودھری صاحب جوگی جی نے اسمبلی میں بل پاس کیا کہ کافی مسئلوں کو بھی ہمارے حوالے کر دیں دیکھیے یہ جوگی جی نے کہا ہے یہ ان کا کہنا ہے ہمارے یہاں پرسد اللہ پر اسی طریقے پر کسی مسجد پر این آر سی پر ہم کسی سر صورت میں چلنے نہیں دیں گے اور بھرپور مظاہرہ کریں گے بہت بہت شکریہ چلو چلو صدیق اللہ چودھری صاحب نے صدیق اللہ چودھری صاحب سے بہت سارے سوالات لوگوں نے سوالوں کا جواب دیا کہا کہ جو مساجد کے اوپر ہم نے ہو رہے ہیں جو مساجد کے اوپر کر رہے ہیں ہم نے گاڑی خالی کرو ہم لوگ کمزور আপনারা অত্যন্ত সুশৃঙ্খল ভাবে যাবেন সিঙ্গেল লাইন করবেন সিঙ্গেল লাইন ভলেন্টিয়ার আছো তাদেরকে বলছি সিঙ্গেল লাইন করো আপনি সবার পিছনে আছো আমাদের সামনে কোনো গাড়ি যেন না থাকে সাহেব সাহেব কে কেনা চাহতে لیکن صدیق اللہ چودھری صاحب کے آ چکے ہیں اور اپنے جو ہے ساری ذمہ داری نبھا لیا آگے کی طرف بڑھ رہا ہے ہمارے ساتھ بنے رہے شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے بہت بہت شکریہ لائک فالو شیئر کرتے جائیں تحفظ سے مساجد احتجاجی جلسہ جلوس چل رہا ہے جمعیت علماء ہند کے بینر تلے صدیق اللہ چودھری صاحب بھی آگے گاڑی میں چل رہے ہیں جو لوگ ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں ان کو فالو لائک شیئر بھی کرتے چلے مساجد
सुन की बात है, आयन की बात है। शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच हमारे साथ जुड़ने के लिए। अरे भाई सामने में भीड़ ना लगा भाई। बोलो की बच्चा है, बोलो premium project by Kaleem Group. K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new-age design. Book now.